अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अय ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले की कौमों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। रमज़ान रहमतों, बरकतों, सादतों और मग़फ़िरत का महीना है। जो ही इस माह का आगाज़ होता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जकड़ दिया जाता है। बुखारी 1898, 1899। और जो शख्स ईमान और सवाब की नियत से इस महीने के रोजे रखे, उसके पिछले तमाम छोटे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। लफ्ज़ छोटे या सगीरा ब्रैकेट में है और ये बात बिल्कुल पक्की है कि बड़े गुनाह तो बिना तौबा के माफ नहीं होते हैं, इसलिए ब्रैकेट लगाना जरूरी है कि छोटे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। बुखारी शरीफ 1901। रोजेदार ही वो खुशकिस्मत है जिसके लिए जन्नत के 8 दरवाजों में से रैयान नामी दरवाजा मखसूस है, यानी VIP गेट है जिसमें से सिर्फ रोजेदार ही गुजर सकते हैं और उस दरवाजे का नाम है रैयान। यह है बुखारी शरीफ हदीस नंबर 1896। इसके बरअक्स ऐसे आदमी की नाखाक आलूदा करार दी गई है जिसने अपनी जिंदगी में रमजान का महीना तो पाया लेकिन बख्शिश से महरूम रहा। तिर्मिज़ी 3545, इस्नादन हसन। बड़े ही नसीब वाला है वो शख्स जो माह रमजान की तमाम फजीलतें अपने दामन में समेट लेता है। चांद देख कर रोजा रखना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चांद देख कर रोजा रखो और उसी को देख कर इफ्तार करो। अगर तुम पर मतला अब्र आलूद हो तो शाबान की गिनती में 30 दिन पूरे कर लो। रमजान से पहले शाबान का महीना है, शाबान के महीने में ही रमजान का चांद देखना है। अगर अब्र आलूद हो गया है और चांद नजर नहीं आया तो शाबान के 30 दिन पूरे करने के बाद, महीना 31 का तो होता नहीं है, जाहिर सी बात है 30 के बाद फिर रमजान शुरू हो जाएगा। बुखारी शरीफ 1909, मुस्लिम शरीफ 1081। रोजे की नियत, इसमें कोई शक नहीं कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है, लेकिन नियत दिल के कस्दे और इरादे का नाम है, न कि जुबान से खुद साख्ता अल्फाज का अदा करना। जैसे कि बहुत से इस बारे में नियतों के अल्फाज लोगों ने गढ़ रखे हैं, हालांकि ये बेअसल और इसकी कोई हैसियत नहीं है। सहरी के मसाइल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और अहले किताब के रोजों में सहरी का फर्क है। मुस्लिम शरीफ 2096। अहले किताब के यहाँ सहरी नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने उम्मत मुसलमान के अलावा किसी को सहरी दिया ही नहीं है, किसी कौम को सहरी नहीं मिली। इफ्तार से इफ्तार तक उनका रोजा चलता है। हाँ, चंद घंटों की मोहलत दे दी जाती है इफ्तार के बाद कि जो कुछ खाना पीना है खा लो। हिंदू लोग 12 बजे के पहले खाना खत्म कर देते हैं, उसके बाद शुरू हो जाता है। कुछ लोग 10 बजे के बाद खत्म कर देते हैं और कुछ लोग इफ्तार करते हैं, गुरूब होते ही उनका भी इफ्तार होता है, लेकिन अंधेरा पूरा छा जाता है तब वो इफ्तार करते हैं, यानी इशा के टाइम पे उनका इफ्तार होता है और इशा के 1-1.5 घंटे के बाद दूसरा रोजा शुरू हो जाता है। तो उम्मत मुसलमान के अलावा किसी को सहरी नहीं मिली। और मजीद इरशाद है, सहरी खाओ क्योंकि सहरी खाने में बरकत है। बुखारी 1923, मुस्लिम 1095। सहरी में बरकत है। आप एक खजूर खाकर पानी पी लें तो सारा दिन आपके लिए काफी होगा। वैसे 4-5 खाना बेहतर है। जो लोग सहरी पेट भर के नहीं खाना चाहते हैं, हमारी नजर में ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि सहरी नहीं खाते हैं, लेकिन सुन्नत अदा करने के लिए वो 4-5 खजूर खा लेते हैं या कुछ हल्की फुल्की चीज जैसे 1-2 बिस्किट और पानी पी लिया। तो इस बरकत से उनका रोजा बहुत हल्का हो जाता है और दिन भर उनका आसानी से गुजर जाता है। हाँ, कुछ लोग सहरी ना खाएं, यानी रात को 10 बजे खाना खाया उसके बाद कुछ नहीं खाया, तो फिर दूसरे दिन उनका रोजा भारी पड़ता है। ये मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिनकी तबीयत नहीं करती है खाने की। तो सहरी खाने का मतलब ये नहीं है कि ठूस ठूस के हलक तक खाना है तो ही सुन्नत अदा होगी, नहीं। 1, 3, 5, 7 खजूर खाकर भी पानी पी लिया, या जो भी आपको पसंद हो वो खा लें। 2 अंडा उबले हुए खा लें, आमलेट, जिस तरह आपको पसंद हो वो भी काफी होगा। सुन्नत अदा हो जाएगी और सुन्नत के फवाइद आपको दिन भर नजर आएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अजान सुने, खाने का बर्तन उसके हाथ में हो तो अजान की वजह से उसे रख ना दे, बल्कि उससे अपनी जरूरत पूरी करे। यह हदीस अबू दाऊद की है 2350 में। इस्नादन हसन है, लेकिन इस हदीस से बहुत से उलमा कराम ये समझते हैं कि अजान होने के बावजूद भी जो बर्तन हमारे हाथ में है उसे खाते रहें, और बहुत से लोग खाते रहते हैं। ऐसे आदमी का रोजा शुरू नहीं होगा,
کیونکہ سحری کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، اس کے باوجود وہ اس حدیث سے استدلال کرتے ہوئے اپنا کھانا پینا اذان ختم ہونے تک جاری رکھتا ہے۔ خاص کر کے ہمارے اس معاشرے میں جہاں پہ صرف ایک اذان ہوتی ہے فجر کی، وہ بھی سحری ختم ہونے کے بعد ہوتی ہے۔ یہ حدیث اس وقت کی ہے جب سحری کی اذان ہوتی تھی کہ کچھ وقت بچا ہے ابھی بھی کھا لو۔ یہ حدیث اس کا ذکر کر رہی ہے سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے جو اذان دی جاتی تھی، اس کے لیے یہ حدیث ہے کہ اپنا برتن جو ہاتھ میں ہے اس کو روکو نہیں، کھانا پینا جاری رکھو۔ لیکن آج کے ٹائم پہ یہ حدیث اپلائی نہیں ہوگی ہمارے معاشرے میں، جہاں پہ صرف ایک اذان ہوتی ہے، وہ بھی سحری ختم ہونے کے بعد فجر کی اذان۔ اور اسی کو خیال رکھتے ہوئے شیخ ابن باز کہتے ہیں کہ سحری کے وقت تعین میں لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص اذان سنے اور اسے معلوم ہو کہ یہ اذان فجر کی ہے تو اس پر واجب ہے کہ وہ کھانے پینے سے رک جائے۔ مطلب یہ کہ ہاتھ میں پیالہ ہے اسے بھی چھوڑ دیں۔ کیوں؟ سحری کا وقت ختم ہو گیا ہے، تم کو تو معلوم ہے سحری کے وقت ختم ہونے کے بعد یہ اذان ہو رہی ہے، تو کھا نہیں سکتا۔ اس حدیث سے بہت سے لوگ غلط استدلال لے کر اپنا کھانا پینا جاری رکھتے ہیں۔ تو کہتے ہیں مؤذن طلوع فجر سے قبل اذان دے رہا ہو تو پھر رک جانا واجب نہیں بلکہ کھانا پینا جائز ہے۔ نہیں سمجھے؟ سحری کی اذان یعنی فجر ختم ہونے کے بعد والی اذان نہیں، سحری کی اذان اگر کسی جگہ پر، کسی ملک میں، کسی معاشرے میں سحری کی اذان دی جاتی ہے جو سحری ختم ہونے سے کافی پہلے ہوتی ہے، وہ اگر اذان سنے تو اپنا کھانا پینا جاری رکھ سکتا ہے، یہ اس کے لیے جائز ہے۔ فتاوی اسلامیہ جلد 2 صفحہ 173، طبع دارالسلام۔ حالت جنابت میں سحری کرنا۔ حالت جنابت میں سحری کھا کر بعد میں غسل کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیے صحیح مسلم 1109 اور 80 نمبر پہ بھی یہ حدیث موجود ہے۔ اسلام 360 میں یہی نمبر ملیں گے کیونکہ یہ مکتب شاملہ کا نمبر ہے۔ جتنے بھی میں نے حدیث کے نمبر بتائے وہ سب اسلام 360 میں یوں ہی مل جائیں گے جس طرح میں نے بتایا ہے۔ روزے کا تقاضا کیا ہے؟ روزے کا تقاضا ہے کہ جھوٹ، بہتان، چغلی، غیبت، لڑائی جھگڑے سے بچا جائے اور تقوی کو اپنایا جائے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں جنہیں پیاس کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، اور کتنے ہی قیام اللیل کرنے والے ایسے ہیں جنہیں بیداری کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ دارمی 2722، اسنادن صحیح، طبع دارالمعرفہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سے جھوٹ بولنا اور اس عمل کو نہیں چھوڑتا ہے تو اللہ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی روزے دار کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ ویسے تو کسی بھی مسلمان کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے کیونکہ مومن جھوٹ نہیں بول سکتا، اگر وہ جھوٹ بولتا ہے تو وہ مومن نہیں ہے۔ اور یہ تو پریکٹس کا مہینہ ہے، سال بھر میں 11 مہینے کے بعد ایک مہینہ ہمیں دیا جاتا ہے پریکٹس کا، تاکہ ہم باقی کے سال بھر اپنی زندگی ایسے ہی گزاریں جیسے کہ روزے کی حالت میں ہم گزارتے ہیں۔ یہ پریکٹس کا مہینہ ہے، اس سے ہمیں تقوی حاصل ہو جاتا ہے، کیونکہ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اے ایمان والوں تم پر روزے فرض کیے جاتے ہیں جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، اور اس کی وجہ بھی بتایا اللہ تعالیٰ نے تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ اس آیت سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ پریکٹس کا مہینہ ہے تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ جب تم 30 دن کی مسلسل پریکٹس کے بعد تم تقوی اختیار کر لو گے تو باقی کے 11 مہینہ اسی طرح زندگی گزارو گے، اور اگر تھوڑی بہت خرابی آ گئی تو واپس پھر 11 مہینے کے بعد ہمارے پاس یہ مہینہ آ جاتا ہے، اور پھر سے ہم اپنی تیاری کر لیتے ہیں، تقوی اختیار کر لیتے ہیں، ہر اس چیز سے رک جاتے ہیں جو اسلام کے منافع امور میں سے ہو، جس پر شریعت عمل کرنے کا حکم دیتی ہے اس پر ہم عمل کرتے رہتے ہیں، اور ہر برائی سے جس طرح روزے کی حالت میں رک جاتے ہیں اسی طرح ہر برائی سے ہم باقی دنوں میں بھی رکے رہتے ہیں۔ لیکن یہ فائدے صرف اسی کو پہنچیں گے جو واقعی میں یہ سمجھتا ہو کہ ہمیں تقوی اختیار کرنا چاہیے، ہمیں نیک انسان بننا چاہیے، جن چیزوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے یعنی نیکوکاری کا، اس کی پوری کوشش کرے گا تو ہی اس کو عادت پڑے گی سال بھر اسی طرح زندگی گزارنے کی۔ لیکن جو لوگ بوجھ سمجھ کر صرف اس لیے روزہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے، اس کے بعد ہم کرفیو سے آزاد ہو جائیں گے اور پھر وہی تمام کام کرنے لگیں گے جو پہلے کرتے تھے، طرح طرح کی خرافات جن کے بارے میں وہ خود جانتا ہے کہ یہ گناہ کے کام ہیں اور گناہ سے رکنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے اس کا، لیکن ایک مہینے کے لیے رمضان کے مہینے میں وہ ہر گناہ سے رکا رہتا ہے، اور جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہو جاتا ہے انا سانڈ کی طرح وہ کھلا چھوٹ جاتا ہے اور پھر وہی خرافات کرنے لگتا ہے۔ اس کا تو اللہ ہی حافظ ہے، اس کو کوئی بھی فائدہ نہیں ملنے والا۔